حدیث نمبر 36، کچھ حدیثیں رہ گئیں ختم کر کے انشاءاللہ اذان ہوگی ابھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیرکم لأہلہ، تم میں بہترین آدمی وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہو. باہر والوں کے لیے آدمی بہت اچھا ہے، فرشتہ صفت انسان ہے، گھر میں آ کے ابلیس بن جاتا ہے ایک دم. ایسا نہیں ہونا چاہیے. باہر صابر اخلاق والا، احسان والا، سخی، گھر میں جابر، کنجوس، ظالم، ایسا نہیں ہونا چاہیے. بلکہ آدمی واقعی اس کے دیندار ہونے، اچھے ہونے کا پیمانہ کیا ہے؟ گھر والوں کے ساتھ کیسا ہے، گھر والوں کے ساتھ کیسا ہے. کیوں؟ وہاں سے کوئی ایوارڈ ملنے والا نہیں، باہر ملتا نا ایوارڈ اس کو، باہر شہرت ہوتی ہے، باہر یہ ہوتا ہے، لیکن روز روز جن کا منہ دیکھنا ہے ان کے ساتھ اچھا رہ کے کیا فائدہ. تو اکثر اوقات گھر والوں سے آدمی اچھا نہیں رہتا ہے. اچھا وہی ہے جو گھر والوں کے لیے اچھا.